अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो वकास साहब, राय वकास को और मुअज़्ज़म शहाना और उनकी पूरी टीम को बहुत मुबारकबाद हो कि उन्होंने इतना अच्छा प्रोग्राम आज ऑर्गेनाइज़ किया। अभी बात हो रही थी कि रियासत की क्या ज़िम्मेदारी होती है। बराबरी पार्टी का मुकम्मल नारा जो है वो मैं आपको बता रही हूँ, और आपने इसको याद करना है, याद रखना है और आगे लोगों तक पहुँचाना है। बराबरी पार्टी का नारा ये है: खाना कपड़ा घर तहफ़्फ़ुज़, तालीम सेहत रोज़गार, बिजली पानी ट्रांसपोर्ट इंसाफ, रियासत इसकी ज़िम्मेदार। ये रियासत की ज़िम्मेदारी होती है कि तमाम शहरियों को ये सारी चीज़ें जो मैंने बताई हैं ये वो फ़राहम करे, उनको मुहैया हों, और वो सिर्फ मुहैया ना हो बल्कि ये जो आप हमारे झंडे पे निशान देख रहे हैं बराबरी का, ये बराबरी का निशान है, बराबरी की बुनियाद पे मुहैया हों। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जिस तरह के स्कूलों में आपके जो MNAs, MPAs और जो आपके वज़ीर मशीर हैं उनके बच्चे जिस तरह के स्कूलों में जाते हैं, आपके और सब पाकिस्तानियों के बच्चे उसी तरह के स्कूलों में जाने चाहिए। जिस तरह की सेहत की सहूलियात उनको मिलती हैं, सबका हक है कि उनको बराबरी की बुनियाद पे उसी तरह की सेहत की सहूलियात मिलें। इसी तरह घर, जितनी भी मैंने चीज़ें बताई हैं ये सब क्योंकि पाकिस्तान के जो शहरी हैं बिला तफरीक, रंग नस्ल मज़हब फ़िरका कबीला ज़ात बरादरी, वो सब इस बराबरी की बुनियाद पे इन तमाम चीज़ों के मुस्तहिक हैं, और उनका ये हक बनता है कि उनको ये सब चीज़ें मिलें। तो आप मुझे बताएं कि आपको मिलती हैं ये सब चीज़ें? मिलती हैं? हाथ खड़ा करें जो समझता है कि मिलती हैं। नहीं मिलती? कितने लोगों को कह रहे हैं? हाथ खड़ा करें। कितने लोग कह रहे हैं नहीं मिलती? नहीं मिलती ये चीज़ें। तो क्यों नहीं मिलती? सवाल ये पैदा होता है कि ये क्यों नहीं मिलती? क्या हम इंसान नहीं हैं? क्या आम लोग इंसान नहीं हैं? क्या उनके बच्चों को अच्छी तालीम नहीं चाहिए? क्या उनको इलाज मुआवजे की सहूलियात अच्छी नहीं चाहिए? क्या उनको ये सारी चीज़ें जो मैंने बताई हैं, क्या उनको बराबरी की बुनियाद पे इंसान होने के नाते से उनको नहीं चाहिए? चाहिए कि नहीं चाहिए? तो क्यों नहीं मिलती हैं आपको? इस मुल्क में हम समझते हैं 85-90% लोगों को ये चीज़ें नहीं मिलती। क्यों नहीं मिलती? क्योंकि आप लोग डिमांड ही नहीं करते। जब आपके सामने लोग आते हैं आपसे वोट मांगने के लिए, आप उनसे मुतालबा ही नहीं करते कि हमें ये सारी चीज़ें चाहिए, क्योंकि वो आपको थोड़ी बहुत कुछ दे के, आपकी गली पक्की करा के, आपका कोई छोटा मोटा काम थाने कचहरी का करा के, और कोई आपका रोज़गार किसी को नौकरी दिला के वो आपको खुश कर देते हैं। और मैं आपसे मुराद इस मुल्क के जो अक्सर आम लोग हैं, आप सिर्फ आप नहीं बल्कि अक्सर जो लोग हैं, वो इस बुनियाद पे वोट दे देते हैं कि उनका कोई ज़ाती काम हो गया है, उनका कोई पर्सनल काम हो गया है, उनको इनफरादी तौर पे कोई फ़ायदा हुआ है। वो इज्तिमाई सोच का नहीं सोचते, वो इज्तिमाई फ़ायदे का नहीं सोचते। वो ये नहीं सोचते कि मुझे तो मिल गया। इसमें 50% लोग इस वक्त नौजवान बेरोज़गार हैं, एक को रोज़गार मिल गया बाकियों को नहीं मिला। तो क्या ये मसले इनफरादी सोच से हल हो सकते हैं? नहीं हो सकते। इसलिए आपने मुतालबा करना है कि तमाम लोगों को ये सारी चीज़ें रियासत ने मुहैया करनी है, रियासत ने देनी है, और बराबरी की बुनियाद पे। ये नहीं कि एक स्कूल, पाकिस्तान में कितने स्कूल हैं, अव्वल तो उनको घोस्ट स्कूल कहते हैं, मतलब स्कूलों का नाम है, कागज़ों पे हैं वो स्कूल, लेकिन वहाँ ना टीचर है, ना बिल्डिंग है, ना कुछ है। दूसरे वो स्कूल हैं जिसमें स्कूल का नाम तो है, बच्चे भी थोड़े बहुत जाते हैं, लेकिन वहाँ पे ना किताबें हैं, ना टीचर है, ना कंप्यूटर्स हैं, ना वो सारी सहूलियात हैं जिससे अच्छी तालीम मिल सके। ना चार दीवारी है, ना पानी मिलता है वहाँ पे, ना वहाँ पे वॉशरूम्स हैं। तो ये चीज़ें आपने सोचनी है और ये आपने देखना है कि ये आपका हक है। और जब तक आप लोग अपने हक का मुतालबा नहीं करेंगे,
اپنے حق کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے، اپنے حق کے لیے آواز نہیں اٹھائیں گے، تب تک یہ نہیں ہوگا، آپ کو نہیں ملے گا۔ گھر بیٹھے کوئی آپ کو حق نہیں دیتا جب تک کہ آپ کھڑے ہو کے اس کے لیے سٹرگل نہیں کرتے۔ ان کو جو وہاں بیٹھے ہیں ایوانوں میں، پارلیمنٹ میں جو بیٹھے ہیں، وہاں جو لوگ بیٹھے ہیں، جب تک آپ کا پیغام ان کو نہیں جاتا کہ اگر ہمیں یہ چیزیں نہیں ملی تو ہم آپ کو نکال دیں گے، اس پارلیمنٹ سے نکال دیں گے، ایوانوں سے نکال دیں گے، تب تک وہ نہیں آپ کی بات سنیں گے، نہ آپ کو کچھ ملے گا۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ لوگوں کو یہ بات یاد ہونی چاہیے کہ انسانوں کو، پاکستان کے شہریوں کی یہ سب چیزیں ملنی چاہیے اور برابری کی بنیاد پہ۔ اور ایک تو میں نے کہا اس لیے نہیں ملتی، ڈاکٹر شہناز، ڈاکٹر شہناز، ڈاکٹر شہناز، ایک تو اس لیے نہیں ملتی کہ آپ لوگ مطالبہ نہیں کرتے۔ دوسری کیوں نہیں ملتی؟ دوسری اس لیے نہیں ملتی کہ جو لوگ وہاں بیٹھے ہیں، ابھی بات ہو رہی تھی کہ ہم سیاست نہیں کرتے کیونکہ سیاست تو عمران خان، زرداری، نواز شریف یہ لوگ سیاست کرتے ہیں، ہم سیاست نہیں۔ میں یہ کہوں گی کہ یہ سارے جو سیاستدان ہیں جو اسمبلی میں بیٹھے ہیں، یہ سیاستدان نہیں ہیں، یہ بزنس مین ہیں، یہ جاگیردار ہیں، یہ سرمایہ دار ہیں جو سیاست کا لبادہ اوڑھ کے سیاست کرتے ہیں، آپ لوگوں سے ووٹ لیتے ہیں، پھر اسمبلیوں میں جاتے ہیں اور وہاں جا کے آپ کے مسئلوں پہ بات ہی نہیں کرتے۔ آپ کی طاقت سے، آپ کی قوت سے، آپ کے ووٹ سے یہ لوگ جاتے ہیں اور پھر وہاں جا کے آپ کے مسائل پہ کوئی بات نہیں کرتا، کوئی ڈسکشن نہیں ہوتی، اور اسی لیے آپ کے مسئلے جو ہیں وہ پچھلے 75-76 سال میں حل نہیں ہو رہے۔ تو اس ملک میں ایک طبقاتی نظام ہے، یہ آپ کو یاد رکھنا پڑے گا۔ یہ جو طبقاتی نظام کا جو ایک کانسیپٹ ہے، ایک نظریہ ہے، یہ اگر آپ کو سمجھ آ جائے تو آپ کو اس ملک کا ہر چیز سمجھ آ جائے گی کہ اس ملک میں ہو کیا رہا ہے، عام لوگوں کو کچھ کیوں نہیں مل رہا، چند لوگ کیوں کنٹرول کر کے بیٹھے ہوئے ہیں سب چیز پہ، کیونکہ اس ملک میں طبقاتی نظام ہے۔ طبقاتی نظام کا مطلب ہے چند لوگ اس ملک کے وسائل پر کنٹرول کر کے بیٹھے ہیں، زمینیں، بڑی بڑی جائیدادیں، بڑی بڑی بزنسیں، جو ٹریڈرز ہیں، بڑے بڑے کارخانوں کے مالک، بڑے بڑے صنعت کار، وہی ہیں جو اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں یا ان کے نمائندے بیٹھے ہیں اسمبلیوں میں۔ اور عام لوگ، جو ابھی مقصود صاحب نے کہا کہ جس کی محنت سے لاکھ، 1 لاکھ، 1.5 لاکھ بن جاتا ہے، کسان کی، مزدور کی، جو کلرک بیٹھا ہوا ہے، اس کی محنت سے جو دولت بنتی ہے، جو بڑھتی ہے، اس میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوتا، کیونکہ ساری دولت جو ہے وہ ان چند ہاتھوں میں انہوں نے جمع کی ہوئی ہے، کنٹرول کی ہوئی ہے۔ تو یہ طبقاتی نظام ہے جہاں پہ وسائل پہ، جس میں زمینیں ہیں اور یہ ساری چیزیں ہیں، اس پہ چند لاکھ لوگوں کا کنٹرول ہے، باقی جو 99% لوگ ہیں اس ملک کے، اس کو، ان سب کو دودھ کی مکھی کی طرح انہوں نے نکال کے الگ کیا ہوا ہے۔ اور اسی لیے اس ملک میں جو سیاست ہوتی ہے اس میں آپ کا کوئی حصہ نہیں ہے، سوائے اس کے کہ آپ جا کے ووٹ ڈال دیتے ہیں۔ کوئی آپ سے نہیں پوچھتا کہ آپ کو ٹیکس لگانا چاہیے یا نہیں، کوئی آپ سے نہیں پوچھتا کہ جو منیمم ویج ہے، جو کم از کم مزدور کی اجرت ہے، جو کہ اس وقت 30,000 ہے، کوئی آپ سے نہیں پوچھتا کہ 30,000 میں کیا کوئی ایک فیملی زندہ رہ سکتی ہے باعزت طریقے سے، یا وہ جانوروں کی طرح زندگی گزارے گی۔ کوئی آپ سے نہیں، کوئی آپ کو نہیں بتاتا، کوئی آپ کو یہ، اس پہ ڈسکشن ہی نہیں ہوتی۔ 30,000 تو ان لوگوں کا پرابلی ایک دن کا یا ایک ہفتے کا شاید خرچہ ہوگا، بلکہ ایک ہفتہ تو بہت بڑی چیز ہے۔ تو یہ طبقاتی نظام ہے جو آپ نے سمجھنا ہے، اور اس طبقاتی نظام کے خلاف برابری پارٹی کی جد و جہد ہے۔ ہم یہ وعدہ نہیں کرتے کہ ہم آ کے سب کچھ کریں گے۔ برابری پارٹی تبھی یہ اپنا منشور جو ہے لاگو کر سکتی ہے جب وہ حکومت میں آئے گی، جب وہ اقتدار میں آئے گی۔ اور اقتدار میں کیسے آئے گی؟ جب آپ لوگ ووٹ دیں گے، اپنے طبقے کے نمائندوں کو آپ ووٹ دیں گے جو برابری کے نظریے پہ کھڑا ہوگا، جس کے دل میں درد ہوگا لوگوں کے لیے، اور جو محنت کرے گا، ہمت کرے گا، اور وہ لوگوں کو اکٹھا کرے گا، تنظیمیں بنائے گا، اس بندے کو آپ نے ووٹ دینا ہے۔ بہت شکریہ، اذان ہو رہی ہے، مہربانی، تھینک یو۔